بسم الله الرحمن الرحيم. سورة تبت سورة نمبر 111. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تبت يدا ابی لہب وتب. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ خود ہلاک ہو گیا. ما اغنى عنه ماله وما كسب. نہ تو اس کا مال اس کے کام آیا اور نہ اس کی کمائی. سيصلى نارا ذات لهب. وہ ان قریب بھڑکنے والی آگ میں جائے گا. وامرأته حمالة الحطب. اور اس کی بیوی بھی جائے گی جو لکڑیاں ڈھونے والی ہے. فی جیدها حبل من مسد. اس کی گردن میں پوست کھجور کی بٹی ہوئی رسی ہوگی.